अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इनसाइट और मैं हूं फवाद खुर्शीद। मुल्क में सियासी बयानात का मौसम है। मरियम नवाज ने भी आज खिताब किया। उनका कहना था कि 8 दिसंबर को आर या पार होने का फैसला होगा। 8 दिसंबर को पीडीएम का इंतहाई अहम इजलास है, इसमें इस्तीफे का भी ऑप्शन है, उस पर भी बात होगी। मरियम ने भी कहा है, आज दरख्वास्त की है एमएनए से, सेनेटर से, कि इस पर सीरियसली गौर होगा और उस वक्त तमाम लोग लब्बैक कहें। दूसरी जानब हुकूमत भी कह रही है और शाह महमूद कुरैशी का भी कहना है कि अपोजिशन में हिम्मत है तो इस्तीफा दे। इसी तरह सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि सो बिस्मिल्लाह, हम ज़िमनी इंतखाबात करा देंगे और पीटीआई वहाँ पे भी जीतेगी। सियासी टेम्परेचर दोनों जानिब से बढ़ रहा है। शिबली फराज भी इसमें कहाँ पीछे रहने वाले थे, उन्होंने भी कहा है, तनकीद का निशाना बनाया कि जी ईंधन अवाम को बना रहे हैं और कोरोना बढ़ रहा है और कोरोना के केसेस मुल्क में इंतहाई तेज़ी से इजाफा हो रहा है और 58 अमवात कल हुई हैं और जो कुल पाकिस्तानी जो जान से गए हैं, हाथ धो बैठे हैं, वो 8000 से मुतजाविज़ कर गए हैं। अब कोरोना की एसओपीज़ का भी ख्याल रखें, एहतियात करें। कोरोना मौजूद है और तेज़ी से बढ़ रहा है। एबटाबाद में और पिंडी में, मुख्तलिफ शहरों में इसकी शरह बहुत ज़्यादा है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। आज हमें इनसाइट में ज्वाइन करेंगे वहाब, तर्जुमान है सिंध हुकूमत के, उनसे गुफ्तगू करेंगे सियासत पे। बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान लियाकत शाहवानी हमें ज्वाइन करेंगे, कुछ बलूचिस्तान के बाबत उनसे गुफ्तगू करेंगे। और आखिर में डॉलर की कीमत किधर जाएगी, नीचे या ऊपर, इस पर गुफ्तगू करने के लिए मलिक बोस्तान जो फॉरेक्स एसोसिएशन के सदर हैं हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन आगाज़ गुफ्तगू होगा मुर्तज़ा वहाब से। मुर्तज़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। मुर्तज़ा साहब, टू बिगिन में सबसे पहले तो सियासत है। अब पीडीएम का जो 8 दिसंबर को जो इजलास है, जो इसमें कहते हैं कि बहुत बड़े बड़े फैसले हो सकते हैं और उसमें भी जो बॉल है वो पीपल्स पार्टी के कोर्ट में एक तरह से आ जाएगी क्योंकि मामला आएगा इस्तीफों का। तो इसमें आप लोगों ने पार्टी के लेवल पे क्या सोचा हुआ है? देखिए फवाद साहब, पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा है और जब पीडीएम मार्ज़े वजूद में आई थी तो उसकी जो 11 नुकात अग्री हुए थे, उन तमाम नुकात के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अग्री करती है, उनके ऊपर अमल पैरा है। अब जो लेटेस्ट फैसले हैं वो 8 तारीख को जब इजलास होगा उसके अंदर फैसले ज़ेर गौर आएंगे, जो मुख्तलिफ ऑप्शन हैं। और पीपल्स पार्टी जो है वो इस बात पर मुत्तफिक है कि जमहूरियत की जद्दोजहद करना हम सबके लिए लाजमी है और सही मानों में जमहूरियत को रिस्टोर करना पाकिस्तान में, पाकिस्तान की जमहूर के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए वो लाजिम है। तो उसके लिए जो कुछ पीपल्स पार्टी को करना पड़ा वो माजी में भी हमने किया और आज भी हम करें और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ और जमहूर के साथ जो पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है वो हमेशा कायम दायम रहेगा। अच्छा मुर्तज़ा साहब, इन बातों से तो अंदाज़ा यही होता है कि ना सिंध गवर्नमेंट आप लोग छोड़ना चाहते हैं, ना इस्तीफा देना चाहते हैं। और बिलावल भुट्टो भी बड़ा इस तरह की बात करते हैं कि ठीक है, गवर्नमेंट पे प्रेशर अलग चीज़ है। अब मरियम नवाज ने आज कहा है, अपील की है, दरख्वास्त की है सेनेटर से और एमपीएस से कि अगर इस्तीफा, और एमएनए से भी बात की है कि अगर इस्तीफे की बात आती है तो ज़मीर की आवाज़ सुने और फिर किसी तरह की ब्लैकमेलिंग में ना आए। तो ये अगर की भी बात है और दरख्वास्त भी है, तो इस दरख्वास्त पे कोई सीरियसली गौर हो सकता है? देखिए नेचुरली उस 8 तारीख के इजलास से पहले हमारी जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है उसका इजलास होगा। पीपल्स पार्टी एक प्रॉपर जमहूरी सियासी जमात है, कोई फर्द यहाँ फैसले नहीं करता। हम एक्चुअली डिलिब्रेशन के साथ, कंसल्टेशन के साथ फैसले करते हैं और इसलिए मैंने आपको ये जवाब दिया कि मेरे लिए इस वक्त बात करना कबल वक्त है क्योंकि अभी सीईसी के लेवल पर ये फैसला नहीं हुआ और सीईसी वो पॉलिसी साज इदारा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, जो सबसे हाईएस्ट फोरम है। तो वो जो हमारा फोरम है वो फैसला करेगा और नेचुरली जो पाकिस्तान के हालात हैं, जो अवाम को परेशानियां दरपेश और किस तरीके से आप पीडीएम को और मौसर कुव्वत में तब्दील कर सकते हैं, उन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए फैसले किए जाएंगे। अच्छा मुर्तज़ा साहब, आप जाहिर बात है सियासत पे आपकी गहरी नज़र है, यू आर इन इट और अभी आप गवर्नमेंट में भी हैं। जो पीडीएम की जो पूरी ये मूवमेंट है जो अभी तक यहाँ तक पहुँची है, अब लाहौर का जलसा एक तरह से कहेंगे कल्मिनेशन होगी जलसों की, उसके लिए भी मुस्लिम लीग नवाज जो आपकी पीडीएम की इत्तेहादी है बड़ी कोशिश भी कर रही है। तो हाउ डू यू एवेल्यूएट जो अभी तक जो पीडीएम का है कि मोमेंटम क्रिएट किया, कुछ फ़ायदा हुआ? बिलावल भुट्टो ने भी अपनी माइलेज ली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक दफ़ा फिर लाइमलाइट में आई, वो तो ठीक है, लेकिन पीडीएम के लेवल पे आपकी क्या एवेल्यूएशन है इस पूरी एहतजाजी तहरीक की? अपने सवाल बिल्कुल पॉइंट है, एहतजाजी तहरीक, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी इन सियासी जमातों का माजी में इख्तलाफ था और अब ये इकट्ठा हो गए। तो ये जो है एहतजाजी तहरीक है, ये कोई इलेक्टोरल अलायंस नहीं है।
اور اس احتجاجی تحریک کا ایک محور ہے کہ عمران خان صاحب نے جس طریقے سے پچھلے 2.5 سال میں آئین کو پامال کیا ہے، جس طریقے سے عمران خان صاحب نے پارلیمان کو انڈرمائن کیا ہے، جس طریقے سے عمران خان صاحب نے اپنے کیے گئے ہر وعدے کے اوپر یو ٹرن لیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی عوام کو نقصان ہوا ہے، پاکستان کی جمہوریت کو اور جمہور کو نقصان ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں ان ایشوز کے اوپر بڑی مؤثر انداز سے پی ڈی ایم نے کام کیا. اور آپ نے دیکھا کہ چاہے وہ گجرانوالہ ہو، چاہے وہ کراچی ہو، چاہے وہ کوئٹہ ہو، پشاور ہو، ملتان ہو، تمام بندشوں کے باوجود ایک عام آدمی سڑک پر نکلا، ان جلسے جلوس میں گیا، وہ کنیکٹ کر رہا ہے کہ ان تمام تکالیف پریشانیوں کے باوجود کہ جو اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں عمران خان صاحب کے خلاف بات کر رہی ہیں وہ درست ہیں، اور جو موجودہ حکومت کی غلط نااہل پالیسیز کی وجہ سے پاکستان کو بحران لاحق ہے، اس سے نکالنے کے لیے اس ناکام نکمی حکومت سے چھٹکارا دلانا ہم سب علیم ذمہ داری ہے. اچھا، اب یہاں پہ تھوڑا سا کرونا کا بھی آپ نے ذکر کیا. کرونا کا جو سندھ میں شروع میں جو سب سے زیادہ تعریف ہوتی تھی سندھ کے ہی رسپانس کی ہوتی تھی جو کیا، اب کیا صورتحال ہے؟ کیا کنٹرول میں ہیں چیزیں؟ اور جو سندھ کے لیول پہ فیصلے ہیں کیا وہ وفاق کے لیول پہ؟ کیونکہ شروع میں ہم دیکھ رہے تھے کہ تھوڑا سا نا فرق تھا دونوں کے اپروچز میں، تو اب کیا ہے؟ کیونکہ آپ کی قیادت بلاول بھٹو کو خود کرونا ہوا، سی ایم صاحب کو کرونا ہوا، آپ کی یہاں پہ باقی کی قیادت آپ خود کرونا سے گزرے، تو اب اس کے کرونا کے حوالے سے جو سیکنڈ ویو پہ کیا ڈیفرنٹ اسٹریٹجی ہے سندھ گورنمنٹ کی؟ دیکھیے، اب کرونا جو ہے اس کے حالات تو بڑے خطرناک ہے اور نمبرز میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن یہ جو آپ کہتے ہیں سندھ حکومت کے اقدامات کے حوالے سے، ماضی میں جب 26 فروری کو پہلا کرونا وائرس کا کیس آیا تھا تو سندھ گورنمنٹ نے پہل کی، لیڈ لی، انیشیٹو لیا اور فیصلے کرتے گئے جس کو باقی صوبوں نے اور وفاق کو فالو کرنا پڑا. لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا فواد صاحب کہ جہاں سندھ حکومت فیصلہ کرتی تھی تو وزیر اعظم ہوں، ان کے وزراء ہوں، یہ پی ٹی آئی کے لیڈران ہوں، ان فیصلوں کے اوپر تنقید کرتے تھے اور ایک منفی پروپیگنڈا کیا گیا کہ سندھ حکومت کے جو فیصلے ہیں شاید وہ معیشت دشمن ہے، پاکستان دشمن ہے. آخر میں ہوا یہ کہ سپریم کورٹ اس معاملے پر انوالو ہوئی اور چیف جسٹس آف پاکستان نے فیصلہ کیا کہ جی وفاق فیصلے کرے گی، جن فیصلوں کو تمام صوبے فالو کریں گے. تو اس کے بعد وفاقی حکومت نے، وزیر اعظم نے فیصلہ کیا کہ کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے ہمیں چیزوں کو روکنے کی ضرورت نہیں ہے، چیزوں کو بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور ہر چیز کو کھولنے کی ضرورت ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ چاہے بازار ہوں، دکانیں ہوں، شاپنگ سینٹرز ہوں، پلازاز ہوں، مالز ہوں، ایئرپورٹس ہوں، ٹرین ہوں، بسز ہوں، دفاتر ہوں، فیکٹری ہوں، تمام چیزوں کو عمران خان صاحب نے کھول دیا. بیکاز عمران خان صاحب کی ترجیحات جو ہے انسانی جان سے شاید ان کا انٹرسٹ نہیں تھا، وہ معیشت سے زیادہ ان کا انٹرسٹ تھا، اکنامک ایکٹیویٹی سے زیادہ انٹرسٹ تھا. تو اس کی وجہ سے وہ سارے فیصلے پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں، ان فیصلوں کو چاروں صوبائی حکومتیں، آزاد کشمیر اور گلگت کی حکومتیں فالو کر رہی ہیں. تو اب انیشیٹو کوئی اور صوبے کے پاس نہیں ہے، یہ انیشیٹو وفاقی حکومت کے پاس ہے. وفاقی حکومت ہم سے بات ضرور کرتی ہے، ہم اپنا پوائنٹ آف ویو ان کو کنوے کرتے ہیں، لیکن آخر میں جیسا میں نے آپ کو کہا کہ وزیر اعظم صاحب اینٹی لاک ڈاؤن ہے، وہ چیزوں کو بند کرنے میں بلیو نہیں کرتے، وہ سمجھتے ہیں کہ اکنامک ایکٹیویٹی زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے ہر چیز کو کھول دیا ہے. اچھا مرتضیٰ صاحب، آپ سے پوائنٹ آف ویو کی بات کی، تو اگر جلسے ہوں، جو جلسوں کے حوالے سے سندھ میں اگر کوئی کہے آپ سے اجازت لے تو آپ لوگوں کا کیا پوائنٹ آف ویو ہوگا؟ کہ الاؤ کریں گے سندھ میں بڑے بڑے جلسے؟ فواد صاحب، سندھ میں جلسے ہو تو رہے ہیں، یہی میری گزارش ہے کہ این سی او سی کے سربراہ اسد عمر صاحب جو کہ آ کے پیپلز پارٹی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، یہی اسد عمر صاحب ماضی میں کہتے تھے کرونا وائرس سے زیادہ اموات تو روڈ ایکسیڈنٹس میں ہوتی ہے، تو کیا آپ گاڑی میں سفر کرنا چھوڑ دیں گے، ٹریول کرنا چھوڑ دیں گے؟ یہ اس زمانے میں یہ بات اس لیے کرتے تھے کیونکہ گورنمنٹ چیزوں کو بند کرنا چاہ رہی تھی کرونا وائرس کے اثرات سے بچنے کے لیے. اب چونکہ اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں احتجاج کر رہی ہیں حکومت کی غلط پالیسیز کے خلاف، تو اب یہ کرونا وائرس کا سہارا لے کے اپنے نیریٹو کو چینج کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ نئی چیزوں کو بند ہونا چاہیے. اب اس پر بھی ہم نے ان کو یہ کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپوزیشن کی سیاسی ریلیز کو بند کر دیں لیکن بازار کھلے ہوئے ہوں، اجتماعات کھلے ہوئے ہوں، تمام چیزیں ویسی چل رہی ہوں، جماعت اسلامی اپنے جلسے جلوس کر رہی ہو. یہاں تک کہ اسد عمر صاحب نے یہ بندش لگانے کے بعد وہ صوبہ سندھ میں سخت تشریف لائے اور انہوں نے ایک اپنی عوامی رابطہ مہم سے خطاب کیا جہاں پر ایس او پیز کی دھجیاں اڑائی گئیں. تو ہم تو بحیثیت جمہوری آئینی سیاسی حکومت کے ہم بلیو کرتے ہیں کہ اظہار رائے کرنا ہر شخص کا حق ہے، اور صوبہ سندھ کے اندر پی ٹی آئی نے خود اس بندش لگانے کے بعد اسد عمر صاحب نے خود ایک سیاسی اجتماع سے خطاب کیا. ہم سمجھتے ہیں
کہ جو کرونا وائرس کی روک تھام کے خلاف نیریٹو تھا وہ نیریٹو کمپرومائز ہو گیا عمران خان صاحب کی دوغلی پالیسیز کی وجہ سے. وہ نیریٹو کمپرومائز ہو گیا عمران خان صاحب کے اس پوائنٹ آف ویو کی وجہ سے کہ مجھے سندھ گورنمنٹ کو فالو نہیں کرنا, مجھے بلاول بھٹو زرداری کو فالو نہیں کرنا, مجھے مراد علی شاہ کو فالو نہیں کرنا. انہوں نے کہا میں اپنے فیصلے خود کروں گا, جس کی وجہ سے آپ سب کو یاد ہوگا خان صاحب فرماتے تھے یہ معمولی سا نزلہ زکام ہے, وائرس ہے, آپ کو اس سے گھبرانا نہیں ہے. تو اس نیریٹو جو خان صاحب نے بڑا اگریسولی قوم کے سامنے رکھا, اس کی وجہ سے نتیجہ یہ ہوا ہے کہ پاکستان کی کسی حصے میں اس وقت ایس او پیز کو فالو نہیں کیا جا رہا. شادی بیاہ تقریبات ہو رہی ہیں, بازار کھلے ہوئے ہیں, ٹرانسپورٹ کھلی ہوئی ہے, ٹرینیں کھلی ہوئی ہیں, جہاز کھلے ہوئے ہیں, کہیں پر بھی آپ کو یہ ایس او پیز فالو ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. اور وزیر اعظم صاحب کو آپ خود دیکھیں, وہ جو ایونٹس پہ جاتے ہیں, جن میٹنگ میں بیٹھتے ہیں, ایون وزیر اعظم آپ کو ماسک پہنے میں نظر نہیں آتے. لیکن سب کو احتیاط کرنی چاہیے کہ کورونا جس طرح تیزی سے پھیل رہا ہے, ایس او پیز کو ہم اپیل بھی کرتے ہیں یہاں سے, مرتضیٰ صاحب آپ بھی کر لیں کہ ایس او پیز فالو کریں, احتیاط کریں, کیونکہ یہ دوسری لہر ہے اور جس طرح کی اموات بڑھ رہی ہیں تو یہ ایک بڑا خطرناک ہے, اس کو بہت سیریسلی لینا چاہیے. جی میں فواد صاحب آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں, اور میں آپ کے چینل کے توسط سے اپنے تمام پاکستانی بھائی بہنوں کو یہ ہاتھ جوڑ کر گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو گھر سے باہر نکلنا ضروری ہے, شادی بیاہ میں جانا ضروری ہے, محفلوں میں دعوتوں میں جانا ضروری ہے, تو ٹھیک ہے, حکومت آپ کو نہیں روک رہی, لیکن آپ جاتے ہوئے ماسک ضرور پہنیں, سماجی فاصلے کو اختیار کریں تاکہ آپ اپنے آپ کو بھی اور اپنوں کو اس وائرس سے بچا سکیں, اور پاکستان بھی اس کے تباہ کن اثرات سے بچ جائے, اور جس طرح ہم لوگ پہلے تھوڑی سی بچت ہوئی ہے. اچھا, یہاں پہ ایک ایشو بڑا امپورٹنٹ ہے, وہ اسٹیل ملز کے ملازمین کا ہے. اب اسٹیل مل بھی ایک طرح سے بون آف کنٹینشن بنا ہوا تھا وفاق اور سندھ میں, بیچ میں آفر بھی آئی تھی کہ سندھ گورنمنٹ اس کو لے لے. اب اس میں جو ملازمین نکالے گئے ہیں 9,000 رہ گئے, ان میں سے آدھے 4,500 کیے گئے, آپ لوگ گئے, سعید غنی صاحب گئے, اب آپ لوگوں کی کمیٹی بھی بنی ہے, تو اسٹیل ملز کا کیا فیصلہ ہوگا, اور جو ملازمین ہیں اس کے لیے آپ لوگوں کی کیا اسٹریٹجی اور لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں اس میں 2-4 چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ عمران خان صاحب کا نیریٹو حکومت میں آنے سے پہلے کیا تھا. وہ 2 امپورٹنٹ اعلانات تھے ان کے. پہلا اعلان یہ تھا کہ میں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا. آپ نے دیکھا کہ وہ حکومت میں آنے کے بعد, اقتدار میں آنے کے بعد انہیں روزگار نہیں دیا, لوگوں سے روزگار چھینا ہے. دوسرا اسپیسیفک جو خان صاحب کا ایک پوائنٹ آف ویو تھا وہ یہ تھا کہ وہ اسٹیل ملز کو ریوائیو کریں گے, اور اسد عمر صاحب خود فرماتے تھے کہ میں جو ہوں اپنی سیاسی جماعت کے ساتھ, حکومت کے ساتھ نہیں کھڑا ہوں گا اگر آپ ملازمین کو نوکریوں سے نکالا گیا. تو میں سمجھتا ہوں جو ماضی کے ان کے بیانات تھے وہ آج بھی ان کا پیچھا کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایک بار پھر منافقانہ طرز حکمرانی کو ترجیح دی, اور انہوں نے جو اپنے ماضی میں کیے گئے وعدے تھے ان کو جھٹلایا اور ان 4,500 ملازمین کو نکالنے کا فیصلہ کیا. پیپلز پارٹی اس فیصلے کو کنڈیم کرتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اسپیشلی کرونا وائرس کے حالات میں جب معاشی اعتبار سے لوگ پریشانی ان کے اوپر لاحق ہے, ان کو اس زمانے میں بے روزگار کرنا اس حکومت کی بہت ہی غلط فیصلہ, اس کو فوری طور پر واپس لینے کی ضرورت ہے. جہاں تک آپ یہ کہتے ہیں کہ آفر کی گئی کہ سندھ حکومت اسٹیل مل کو لے لے, میں فواد صاحب آپ کو ایک بار پھر کہنا چاہوں گا کہ اس طرح کی کوئی آفر آفیشلی وفاقی حکومت کی جانب سے کنوے نہیں کی گئی ہے. وفاقی حکومت اسٹیل مل کو ریوائیو کرنا نہیں چاہتی. اسٹیل مل کے پیچھے جو 13,000 ایکڑ زمین ہے جو کہ سندھ حکومت نے اسٹیل مل پرپزز کے لیے الاٹ کی تھی, وہ اصل نظریں وفاقی حکومت کی اس زمین کے اوپر ہیں. ان کی جو اے ٹی ایم ہے عمران خان صاحب کی, ان کی نظریں ہیں اس 13,000 ایکڑ زمین پہ. ان کا انٹرسٹ اسٹیل مل کو ریوائیو کرنا نہیں ہے. یہ میں آپ کو کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں. زمین از دی پرائیورٹی فار عمران خان صاحب اینڈ ہز گورنمنٹ, اور یہ جو بھی اسٹریٹجی آپ بنا رہے ہیں اس زمین کے ارد گرد بنا رہے ہیں. میں ایک بار پھر دہرانا چاہوں گا کہ اسٹیل مل اگر ریوائیو کرنی ہے, ان کو اپنے امپلائیز کو پروٹیکٹ کرنا ہوگا, سیکیور کرنا ہوگا, اور اس کام کے لیے اگر وہ سندھ گورنمنٹ کے حوالے کرتے ہیں اسٹیل مل, تو میں آپ کو یہ ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ سندھ حکومت اسٹیل مل کو لینے کو تیار ہے تاکہ ہم اسٹیل مل کو بھی چلا سکیں, اس کو ریوائیو بھی کر سکیں. یہ نیشنل ایسٹ ہے پاکستان کا, اور امپلائیز کی انٹرسٹ کو بھی لک آفٹر کر سکیں. اچھا, کمنگ فارورڈ ایک اور ایشو ہے وہ کراچی کے حوالے سے بھی اور ویسے بھی کہ بلدیاتی انتخابات کا, کہ بلدیاتی ادارے ہی, پرائم منسٹر نے بھی کل کہا کہ جو کراچی کو بھی ٹھیک کرنے کی ذمہ داری ہے وہ بلدیاتی لوکل یعنی ہے. تو بلدیاتی انتخابات اب کب ہوں گے؟ ایڈمنسٹریٹر تو آئے ہوئے ہیں کراچی میں, باقی سندھ میں, اس کے حوالے سے بھی. اور دوسرا مہنگائی, اب جو کراچی میں اور سندھ میں اگر انڈا جو روٹی اور یہ
قیمتیں بڑھتے ہیں, مرغی کی قیمتیں, دودھ کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, تو اس کو بھی تو چیک کرنا سندھ گورنمنٹ کا ہی کام ہے. ان دونوں حوالوں سے کیا ڈیولپمنٹ, کیا کام ہو رہے ہیں؟ اچھا, پہلا سوال آپ کا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یہ بلدیاتی نظام کے حوالے سے سندھ حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں پی ٹی آئی والے, بٹ ان سے سوال پوچھیں کیا پنجاب میں انہوں نے بلدیاتی نظام کو چلنے دیا, اسلام آباد میں چلنے دیا, خیبر پختونخوا بلوچستان میں چلنے دیا؟ سندھ وہ واحد صوبہ ہے فواد صاحب جس کے اندر لوکل گورنمنٹ کے بلدیاتی نظام نے اپنا جو 4 سال کا ٹینیور تھا وہ پورا کیا. تو یہ شو کرتا ہے سندھ حکومت کی, پاکستان پیپلز پارٹی کی کمٹمنٹ ود ریگارڈز ٹو دی لوکل گورنمنٹ سسٹم. لوکل گورنمنٹ کی الیکشن کرانے کے لیے ہم تیار ہیں, لیکن اس کے اندر ایک آئینی بندش ہے کہ اس کی جو حلقہ بندی ہوگی وہ سینسس کے ریزلٹس جب فائنلائز ہو جاتے ہیں اس کے بعد حلقہ بندی ہوتی ہے. ابھی تک عمران خان صاحب کی وفاقی حکومت نے سینسس کے ریزلٹ کو نوٹیفائی نہیں کیا ہے, 2.5 سال سے ان کی حکومت ہے. تو جیسے ہی سینسس کے ریزلٹ نوٹیفائی ہو جائیں گے اس کے بعد الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں سٹارٹ کر دے گا, اور سندھ گورنمنٹ کمیٹڈ ہے کہ لوکل گورنمنٹ کے انتخابات ہونے چاہیے. جو دوسرا آپ کا سوال تھا پرائسز کے حوالے سے, یہ بات آپ کی درست ہے کہ پرائسز کو کنٹرول کرنا پروونشل گورنمنٹس کی ذمہ داری ہے, لیکن آپ کو یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پرائس کو آپ ہوا میں کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں. گراؤنڈ ریالٹیز کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ حکومت ڈیزل مہنگا کرتی ہے, تیل مہنگا کرتی ہے, مٹی کا تیل مہنگا کرتی ہے, گیس مہنگا کرتی ہے, فرٹیلائزر مہنگا کر دیتی ہے. جو را مٹیریل ہے چیزوں کا, اگر یہ وہ مہنگا کر دیں گے تو جو اینڈ پروڈکٹ ہے وہ بھی مہنگی ہوگی. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے ان آئسولیشن یہ فیصلہ کر لے. اب اس کی میں بہترین آپ کو مثال دیتا ہوں کہ چلیں سندھ گورنمنٹ ناکام ہوگی پرائسز کو کنٹرول کرنے میں, شاید ہم عمران خان صاحب کو ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں اس لیے ہم پرائسز کو کنٹرول نہیں کر پا رہے. بوزدار صاحب تو ان کے اپنے ہیں نا, محمود خان صاحب تو ان کے اپنے ہیں, جام کمال صاحب تو ان کے اپنے ہیں, اسلام آباد میں تو خان صاحب کی اپنی حکومت ہے. کیا وہاں پر مہنگائی نہیں ہے؟ کیا وہاں پر قیمتوں میں بیجا اضافہ نہیں ہوا؟ یہ اس بات کو شو کرتا ہے کہ جو قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے یہ پروونشل گورنمنٹس کے اوپر صرف بلیم گیم ڈالتے ہیں. بنیادی طور پر یہ جو قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ جو بیسک را مٹیریل تھا اس کی قیمتوں میں وفاقی حکومت نے اضافہ کیا ہے. اگر بجلی مہنگی ہوگی تو کارخانے سے جو پروڈکٹ نکل رہی ہے وہ مہنگی ہوگی, اگر گیس مہنگی ہوگی تو کارخانے سے جو پروڈکٹ نکل رہی ہے وہ مہنگی ہوگی, اگر آپ فرٹیلائزر کو مہنگا کریں گے تو جو ایگریکلچرل پروڈکٹ ہے, آپ کی سبزی ہے, وہ مہنگی ہوگی. تو جب تک وفاقی حکومت ان پرائسز کو کنٹرول نہیں کرتی تب تک آپ ان چیزوں کو کنٹرول ان آئسولیشن نہیں کر سکتے. چلیں, بہت شکریہ. آپ مرتضیٰ وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی سندھ کے حوالے سے بھی, پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی, اسٹیل مل کے حوالے سے بھی ان کا موقف اب سامنے آ گیا ہے. پروگرام میں وقت ہو گیا ایک بریک کا, بریک کے بعد آ کر گفتگو کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اب ہمیں جوائن کر رہے ہیں بلوچستان سے, کوئٹہ سے ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شامانی صاحب. ان سے ہم گفتگو کریں گے. کچھ ہم نے سٹوریز کی تھیں گزشتہ پروگرامز میں, ان کے حوالے سے بھی ان کا موقف لیں گے, اور بلوچستان کی صورتحال, سیاست, اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے. لیاقت شامانی صاحب, السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو. جی وعلیکم السلام, بڑی نوازش. لیاقت صاحب, ٹو بگن میں سب سے پہلے جو ہم نے سٹوری کی تھی وہ بلوچستان میں سینٹ کے انتخابات کے لے کر کی تھی کہ سب سے زیادہ لوکریٹو اور سب سے زیادہ ریٹ جو چل رہا تھا ہمارے پاس وہ بلوچستان تھا. پہلے یہ اعزاز فاٹا کو حاصل ہوتا تھا, اب بلوچستان کے پاس آ گیا ہے, چھوٹی اسمبلی ہے, کم لوگ ہیں اور ریٹ زیادہ ہو رہے ہیں. اب کئی لوگوں کو وعدے بھی کیے ہوئے ہیں سینٹ کے. تو یہ مارچ اور جو ہارس ٹریڈنگ ہے, کل سرفراز بگٹی صاحب بھی ہمارے پروگرام میں تھے, انہوں نے بھی اپیل کی تھی کہ جی اس کو ختم ہونا چاہیے. آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا ہوگا, اور باپ میں خاص کر جام کمال صاحب نے جو لوگوں کو وعدے کیے ہیں کتنوں کو نواز سکیں گے؟ دیکھیں, پاسٹ میں ہارس ٹریڈنگ نہ صرف بلوچستان میں جیسا فاٹا آپ نے ذکر کیا, سندھ میں, پنجاب میں, ہر جگہ رہی ہے, لیکن بلوچستان میں انفارچونیٹلی بلوچستان اور فاٹا میں چونکہ اسمبلی کے اراکین کم ہے اور سینٹ میں جو ریپریزنٹیشن ہے صوبوں کی وہ برابر ہے, تو اس میں 8-9 سینیٹرز کو پاس میں جس نے مینج کیا وہ سینٹ میں پہنچتے رہے. لیکن چند لوگ زیادہ جو ہے, جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, انہوں نے جن کو ٹکٹ الاٹس کیے اور میرٹ پہ ان کے جو ایم پی ایز ہیں انہوں نے ان کو ووٹ فراہم کیے. اسی سینٹ بلوچستان میں میر حاصل بزنجو یہاں سے سینیٹر رہے, یہاں سے ڈاکٹر مالی بلوچ صاحب سینیٹر رہے, یہاں سے ڈاکٹر جانزل جمال کینی ہے, یہاں سے انوار الکاکر صاحب ہیں, ایون سرفراز بگٹی صاحب خود یہاں سے
सेनेटर इलेक्ट हुए, इन्होंने तो कोई पैसा नहीं दिया। जी, और भुट्टी साहब तो सर बड़े लगी थे कि वो बाई इलेक्शन में आए थे भुट्टी साहब, क्योंकि उसमें था when he was MP at that time, उनको ऑफर हुई थी। तो इस तरह के ऑफर होते रहे, लेकिन ये एक बेहतर प्रैक्टिस नहीं है, ये कोई अच्छी बात नहीं है। लेकिन आपकी पार्टी इस पे क्या करेगी? जाम कमाल साहब, बलोचिस्तान अवामी पार्टी जो आपकी पार्टी है सर, 24 सीटें आपके पास हैं, आप लोग क्या स्ट्रैटेजी कर रहे हैं? कोई रिफॉर्म लेकर आ रहे हैं, कोई बात कर रहे हैं? शो ऑफ हैंड की बात की थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, आप लोग क्या उसको सेकंड करेंगे? इस इलेक्शन से पहले कुछ आप लोगों की वर्किंग हुई भी है इस मामले में? देखिए, दो स्ट्रेटजी हो सकते हैं। एक तो शो ऑफ हैंड है, लेकिन उसके लिए तो ये है कि पार्लियामेंट ने फैसला करना है और उस पर अमेंडमेंट होगी, तब जाके जो इलेक्टोरल प्रोसीजर है वो चेंज होगा। और मेरा अपना नुक्ता नजर ये है कि शो ऑफ हैंड इज वेरी गुड वे टू इलेक्ट द सेनेटर्स, और उसमें चंद एक एमपीएस हैं वो आके शो ऑफ हैंड के जरिए अपने जो कैंडिडेट हैं उनको वोट दे सकते हैं। 2005 में जो जिला नाजिम का निजाम था उस वक्त लोकल गवर्नमेंट का, उसमें आपको याद होगा जिला नायब नाजिम का जो इलेक्शन है वो शो ऑफ हैंड के जरिए हुआ करता था जी। और आपको याद होगा जब कुदुस बिजंजो साहब वजीर आला बलूचिस्तान मुंतखब हो रहे थे तो 2 गेट्स जो है बना दिए गए थे। वो एमपीएस जो कुदुस बिजंजो साहब को सपोर्ट कर रहे थे वो एक गेट ए से उन्होंने गुजरना था, और जो अपोजिशन के कैंडिडेट थे उनके जो वोटर्स हैं वो गेट बी से उनको गुजरना था। तो ये जो एक शो ऑफ हैंड का जो तरीकाकार वजह किया जा रहा है, इसको मुतनाज़ा बनाने के लिए जो सीक्रेट बैलेट या बैलेट के तकद्दुस का जो बात करके इस केस को कंफ्यूज करने की जो कोशिश की जा रही है, मैं कहता हूँ गलत है। आप कंफर्टेबल पोजीशन तो आप लोगों की है कि 24 तो आप लोगों के अपने एमपीएस हैं, 65 के ऐवान में, फिर आपके पास इत्तेहादी भी हैं। इत्तेहादियों में बड़ा दिलचस्प है कि अवामी नेशनल पार्टी ANP जो कि PDM का हिस्सा है, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का, बलूचिस्तान में वो गवर्नमेंट में है। जब कोयटा का जलसा हुआ था तो वो क्या अपनी ही हुकूमत के खिलाफ, इत्तेहादी हुकूमत के खिलाफ वो थे? ये क्या डायकोटमी है, इसका कैसे एक्सप्लेन करेंगे? आप लोगों की बात हुई उनसे कि जी क्या आप हमारी हुकूमत के खिलाफ है या हमारे साथ है? अवामी नेशनल पार्टी बलूचिस्तान चैप्टर जो है वो बलूचिस्तान गवर्नमेंट के साथ है, कोलिशन पार्टनर्स है, हमारे कैबिनेट का हिस्सा है वो, और बारहा उन्होंने अपनी हिमायत का यकीन दहानी करा है। उनके सेंट्रल लीडरशिप ने भी ये कहा है कि हमारा जो सूबाई तंजीम है वो अपने तौर पे अपने फैसले कर सकती है, और ये उनको अख्तियार उनकी पार्टी के आईनी तौर हासिल है, तो वो हमारे साथ कंफर्टेबल है। और पीडीएम का जमात होने के बावजूद पीडीएम की एक जमात अवामी नेशनल पार्टी का बलूचिस्तान गवर्नमेंट, उनका हिमायत हमें हासिल है और भरपूर सपोर्ट हासिल है, विच इज वेरी मच पॉजिटिव फॉर बलूचिस्तान गवर्नमेंट। बाकी उनकी सेंट्रल लीडरशिप जो है, जो पीडीएम का उनका एजेंडा है, वो बारहा कह चुके हैं कि मजमूई तौर पे मुल्की जो पॉलिटिक्स है, क्योंकि पीडीएम का जो मेन एजेंडा है वो फेडरल गवर्नमेंट के अगेंस्ट मेनली वो एक मूवमेंट चला रहे हैं, तो एएनपी उस हवाले से उनके साथ है। और एएनपी की क़यादत ने यह भी कहा है कि जब पीडीएम की क़यादत मुत्तफिका तौर पे रिजाइन करने का फैसला करेंगे तब जाके वो उनके साथ मिलके कोई इस तरह का फैसला कर सकते हैं। लेकिन वो चार अगर चले भी जाएं तब फिर आपकी हुकूमत है छोड़ देगी, लेकिन ये है कि गवर्नमेंट नहीं छोड़ेंगे जब तक। और अभी भी जारी बात है, गवर्नमेंट तो कोई भी नहीं छोड़ना चाहेगा, हुकूमत है और वजारत भी उनको मिली हुई है, उनके वजीर भी हैं। अच्छा शाहवानी साहब, ये तो हमने बात कर ली सेनेट के हवाले से, अब थोड़ी सी ओवरऑल भी बात करते हैं। बलूचिस्तान पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है, दुश्मन के भी एजेंडे में है और CPAC को भी टारगेट कर रहे हैं, और CPAC मेजॉरिटी जो उसका है, जो उसकी जान गवादर है, वो भी बलूचिस्तान में है, पूरा जो रूट पास करेगा वो भी बलूचिस्तान से करेगा, डेवलपमेंट हो रही है, और साथ साथ जो इंतहा पसंदी है, जो शोरश है, शिद्दत पसंद लोग हैं, जो शरारती अनासर हैं, दहशत गर्द हैं, वो भी आ रहे हैं। तो ये तो आप लोगों के हैंड्स तो फुल हैं, उसके लिए क्या हो रहा है? जो जनूबी बलूचिस्तान के लिए प्राइम मिनिस्टर ने बहुत बड़े पैकेज का ऐलान किया, वो इतने पैसे उसके कहाँ से आएंगे और ऑन ग्राउंड कब हमें चीज़ें नजर आएंगी? देखिए, अभी तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने बलूचिस्तान के 9 जो अंडर डेवलपमेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जुनूबी इजला हैं बलूचिस्तान के, उनको डेवलप करने के लिए 600 अरब रुपए का उन्होंने पैकेज अनाउंस किया है, जो अगले 3 सालों में उन्होंने बताया है कि ये सारे पैसे जो है बलूचिस्तान के उन 9 डिस्ट्रिक्ट्स में खर्च होंगे, और जिनमें इंफ्रास्ट्रक्चर है, कम्युनिकेशन है, एग्रीकल्चर है,
इरिगेशन और सोशियो इकोनॉमिक के बहुत सारे इस तरह के प्रोजेक्ट्स वो लॉन्च होंगे। और इसका मकसद ये है कि ग्वादर के साथ साथ जो मुल्क का इजला है उनको भी डेवलप किया जाए, ताकि लियाकत साहब ये पैसे आएंगे कहाँ से, और फिर बलूचिस्तान गवर्नमेंट की क्या इन्वॉल्वमेंट होगी इसमें? ये पैसे आएंगे कहाँ से, और आप लोगों की यानी गवर्नमेंट, आप लोगों की क्या इन्वॉल्वमेंट होगी? चेक एंड बैलेंस भी होगा, जारी बात है, तो कैसे मैनेज करेंगे चीजें? पैसे तो फेडरल गवर्नमेंट फराहम करेगी। अब उन्होंने किस तरह इसको मैनेज करना है, उनके पास जराए क्या है, वो किस तरीके से ये पैसे देते हैं, ये तो उनको मालूम है। लेकिन ये है कि जो बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी एग्जीक्यूशन कुछ बलूचिस्तान गवर्नमेंट करेगी, कुछ फेडरल गवर्नमेंट करेंगे, और अकाउंटेबिलिटी और चेक एंड बैलेंस बलूचिस्तान गवर्नमेंट करेगी। हम उसको सुपरवाइज करेंगे, हमारी निगरानी होगी। बाकी जो इदारे हैं, खुदा न खास्ता कोई करप्शन का कोई ऐसा इशू सामने आ जाता है तो बलूचिस्तान के अपने एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, हमारा CMIT है, और फेडरल गवर्नमेंट पूरे मुल्क में नैब का इदारा है। तो चेक एंड बैलेंस इंशाल्लाह इस वक्त वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब की क़यादत में जिस बेहतर अंदाज से ट्रांसपेरेंसी के साथ बलूचिस्तान को हमने तरक्की की शारा पे गामजन किया, और जहां जहां करप्शन के कोई ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं हम नैब को मुकम्मल सपोर्ट कर रहे हैं। बलूचिस्तान इज द ओनली प्रोविंस जिसने CMIT और नैब के साथ हमने एक MOU साइन किया है। हम कोऑर्डिनेट करेंगे, कोऑपरेट करेंगे, सपोर्ट करेंगे नैब को। तो जहां जहां कोई करप्शन का केस सामने आ रहा है, अभी रिसेंटली हमारा DG हेल्थ उनके अगेंस्ट एक केस आया है, MS हमारे शेख ज़ायद हॉस्पिटल साबिक उनके अगेंस्ट है। उससे कबल जो DG हेल्थ हमारे BMC में MS थे, जिन के खिलाफ केसेस सामने आए, यानी आप लोग उसमें कोऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन हम लोगों की रिक्वेस्ट ये होगी कि ऑन ग्राउंड जो डेवलपमेंट है ना जी, लेकिन सब वो तो ठीक है, आप लोग यानी उस पर पूरा कर रहे भी हैं, कोऑपरेट भी कर रहे हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड डेवलपमेंट जो है वो भी नज़र आनी चाहिए, चीज़ें भी हों। कुछ बड़ी खुशाइंद खबरें भी हमें आई बलूचिस्तान से। इंटरनेशनल जो स्कॉश के प्लेयर्स थे, जो वर्ल्ड नंबर 4 हैं, अब्दुल करीम जवाद, वो भी आए हुए थे। स्कॉश का टूर्नामेंट हुआ, लीग हुई, बलूचिस्तान इंटरनेशनल स्कॉश लीग। फिर जो सियाहती मकाम है, टूरिज़म है बलूचिस्तान में, उसका भी बहुत पोटेंशियल है। कोस्टल एरियाज़ तो हैं ही है। जो पीर गायब वाली फैसिलिटी आप लोगों ने इनॉग्रेट की है कोयटा से 1.5 घंटे के फासले पे, ये एक पॉजिटिव और अच्छी चीज़ें हैं। इस तरह की और इकदाम हम चाहते हैं कि आप लोग करें। और क्या पाइपलाइन में है, क्या क्या? देखिए, एक तो पिछले अक्टूबर में हमने पहला इंटरनेशनल लाइव स्टॉक एक्सपो कोयटा में हमने मुनक्किद कराया, और उसके बाद हमारे बहुत सारे इस तरह के इंटरनेशनल एक्सपोज के प्लानिंग थे मुख्तलिफ सेक्टर्स में। लेकिन कोविड आने की वजह से वो सारे जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं वो रह गए। अभी हमने स्क्वाश के जो प्लेयर्स हैं इंटरनेशनल, उनको मदऊ किया कोयटा में। पिछले साल भी आए थे, इस साल भी। पिछले साल इंटरनेशनल यूथ के कोई 24 ममालिक के जो यूथ पार्टिसिपेंट्स हैं, वो 2 रोज के लिए हमने उनको कोयटा में इनवाइट किया, और वो यहाँ पे वो तशरीफ लाए। इसी तरह टूरिज्म के हवाले से जो इंटरनेशनल टूरिस्ट हैं, व्लॉगर्स हैं, उनको हमने पिछले साल कोयटा हमने मदऊ किया, और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ एरियाज वो वहां पर गए, उन्होंने अपने व्लॉग्स बनाए और उसको विजिट किया। और ये सिलसिला आगे जारी रहना था। आप खुद जानते हैं कि कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन की सूरत हाल आई, और हमारा सारा फोकस जो है लॉकडाउन, लोगों की राशन की फराहमी, हॉस्पिटल्स, वेंटिलेटर्स, क्वारंटाइन सेंटर, और अभी कोविड में भी थोड़ा सा अपडेट दे दें लियाकत साहब। बलूचिस्तान गवर्नमेंट इज ऑन टॉप ऑफ इट कि कोविड की सूरत हाल भी काबू में है, चीज़ें जो हैं आप लोगों की पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, मशीनरी वो भी इन प्लेस है, कि कोविड की सूरत हाल बलूचिस्तान के हवाले से? हमने 96 आइसोलेशन फैसिलिटीज एस्टेब्लिश किए, 2148 बेडेड, 8000 अफराद के लिए 68 क्वारंटाइन सेंटर हमने एस्टेब्लिश किए हैं। 5 हमारे लेबॉर्ट्रीज हैं, 9 दीगर PCR मशीनें जो है बलूचिस्तान के 9 मुख्तलिफ इजला में हम एस्टेब्लिश कर रहे हैं। कल ही वो टेंडर हो गया, एडवर्टाइज हो चुका है। इंशाल्लाह विद इन अ मंथ ये PCR मशीनें भी हम जो है एस्टेब्लिश कर लेंगे, और जो कैपेसिटी हमारी उसको हम बढ़ा रहे हैं, और कोशिश कर रहे हैं कि एग्रेसिव टेस्टिंग हो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को टेस्ट कर सके, ताकि जो एक्चुअल ट्रेजेक्ट्री है कोविड की बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इजला में वो हमें समझ आ सके। वेंटिलेटर्स हमने अपने उसको इंक्रीज किया है, 1103 बेड सिर्फ हमने बलूचिस्तान के 57 हॉस्पिटल्स में कोविड के पेशेंट्स के लिए डेडिकेट किए हैं। कोयटा के 2 बड़े हॉस्पिटल सिर्फ कोविड पेशेंट्स के लिए डेडिकेटेड हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल हैं। बाईपैप, CPAP, ऑक्सीजन पे, ICU सारे हमने फैसिलिटीज
फराम किए और जो इस वक्त तक पेशेंट्स कोई 40-45 टोटल पेशेंट्स है बलूचिस्तान में मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो है इस वक्त 55 हॉस्पिटल्स जो है उनमें कोई इस तरह का कोई पेशेंट कमिट का नहीं। अच्छी खबर है। लेकिन और ये जिस तरह केसेस बढ़ रहे हैं और जिस पहली दिसंबर लहर के पहले में 5 दिनों में 11.5% हमारी केसेस की शरह जी। सामने आई है। पिछले महीने ये 7% थी और उससे पिछले महीने 2.1%, विच मीन्स कि केसेस तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और पेशेंट्स की फ्लो भी हॉस्पिटल्स में बढ़ रही है। लेकिन ये है कि हमारे जो डेडिकेटेड डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक स्टाफ हैं, नर्सिंग स्टाफ ये है, हर चीज इन प्लेस है। एक लेकिन इमरजेंसी लियाकत साहब एक अच्छी बात यह है कि मुल्क की बाकी जो है। एवरेज है उससे आप लोगों की बेहतर है, जो खासकर हम जो नंबर्स हमारे पास आ रहे हैं सिंध के भी आ रहे हैं। और पहली लहर में भी जिस तरह पाकिस्तान कामयाबी से, बलूचिस्तान कामयाबी से इसमें हुआ था, तो वी विश यू ऑल द बेस्ट। अच्छा, जाते जाते एक दो कोई खबरें उन पर थोड़े से कमेंट्स और बात भी, ये जो शराब की फैक्ट्रियाँ बन रही हैं, जो कोस्टल ब्रूअरी है, अब वो भी आप लोगों ने मंजूरी दी हुई है, बन रही है, और कोयटा के जो डिस्टिलरी थी उसको भी शिफ्ट कर रहे हैं लसबेला में, तो ये क्या बलूचिस्तान में क्यों बहुत खपत हो गई है, गैर मुस्लिमों की बड़ा कोई इन्फ्लक्स हो गया है जिसकी वजह से हम कर रहे हैं, क्या वजह क्या है इसकी? सर ये अप्रैल 2018 में एक्साइज डिपार्टमेंट ने लाइसेंस जारी किया था। चाइनीज इन्वेस्टर्स हैं, कोई 3 बिलियन उन्होंने इन्वेस्ट किया और उन्होंने यही कहा था कि जो चाइनीज यहाँ पे आएंगे उनको उनकी रिक्वायरमेंट है, तो उनके रिक्वायरमेंट को देखते हुए उन्होंने लाइसेंस अप्लाई किया। चूंकि एक्साइज डिपार्टमेंट जो है वो ऑथोराइज्ड है, इस तरह के लाइसेंस इशू करती है। लेकिन ये कि हमारे जो मौजूदा गवर्नमेंट उससे कबल हुआ, इलेक्शन जाम साहब से कबल हुआ है, उसके दौर में हमने किसी एक शख्स को भी कोई लाइसेंस इशू नहीं किया, ये उससे कबल इशू है। अच्छा लियाकत शाहवानी साहब, इससे पहले आपसे इजाज़त चाहेंगे क्योंकि हम लोग चाहते हैं ना कि चीज़ें हों, बलूचिस्तान में तरक्की हो, क्या क्या ठोस चीज़ें हैं जो अभी ऑन ग्राउंड हैं, जो जारी हैं, और क्या क्या अभी तक आप लोगों ने डिलीवर किया है? अगर हम लोग 2.5 साल की परफॉर्मेंस की अगर हम बात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी पास्ट में चीफ मिनिस्टर्स गुजरे हैं, आप खुद कंपेयर करके देख लें कि जाम साहब ने जो है बेहतरीन परफॉर्मेंस, जो हमारे स्कीमात हैं, ये तो कोविड की वजह से थोड़े मुतासिर हुए, अदरवाइज पाकिस्तान के किसी एक सूबे में भी ये प्रोजेक्ट्स इनिशिएट नहीं किए गए होंगे जैसे का बलूचिस्तान के हर एक डिस्ट्रिक्ट में 50 से 60 एकड़ पे मुहित स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस, स्टेडियम्स, जैसा कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जैसा कि जो रिफॉर्म्स हम कर रहे हैं, जैसा कि बलूचिस्तान की दूर दराज डिस्ट्रिक्ट्स में टेली मेडिसिन की फैसिलिटीज, ये वो इनिशिएटिव्स हैं। खसूसन टूरिज्म को जो हम प्रमोट कर रहे हैं, शाबान, जियारत, और इसी तरह कोस्टल बेल्ट पे ये हम प्रमोट कर रहे हैं। रोशन बलूचिस्तान सोलर स्कीम है हमारा। लो इनकम जितने भी बलूचिस्तान के लोग हैं उनके लिए अपना घर, ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ये स्कीमात हमने लॉन्च किए हैं, जिससे जाम साहब का विजन जाहिर होता है, एक विजनरी लीडरशिप है। रिसेंटली हमने तुर्बत और गवादर का जो विजिट किया, उरमाड़ा, पसनीर, पूरी एरिया का, और उसमें जो डैम्स के हमने इनिशिएटिव्स लिए हैं। ग्वादर में पीने का पानी नहीं था, जिसको हार्ट ऑफ सीपैक कहा जाता है, उसमें 5 MGDs की जो है डिसैलिनेशन प्लांट हमने लगा दिया है। 2.5 MGD पानी जो है ये शादी काउ डैम से मेन ग्वादर सिटी के लोगों को फराम किया जाएगा। और ग्वादर में आप कभी विजिट करके देखें, जो वहां पर पार्क हमने बनाए हैं, जो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज के लिए इकदाम किए गए, तो कोई एक ऐसा सेक्टर नहीं है। वुमेन डेवलपमेंट का आप देख लें, खवातीन एंटी हरासमेंट के हवाले से पहला खातून मोहतसिब का ऑफिस बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने हमने एस्टैब्लिश किया, और खातून मोहतसिब अपने फराइज सर अंजाम दे रही है। यानी कई इनिशिएटिव है लियाकत साहब, यानी जो आपने गिनवाए भी है, जो आप लोग कर रहे भी हैं जी। अच्छा लियाकत शाहवानी साहब, क्योंकि ये सारी चीज़ें जी, ये सारी चीज़ें ये बलूचिस्तान की तरक्की के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए, क्योंकि बलूचिस्तान और पाकिस्तान का मुस्तकबिल मशरूत है कि हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान भी तरक्की करे। इसी वजह से जो हम अपने प्रोग्राम में भी एक खुसूसी हमने रखा हुआ है कि हर हफ्ते में बलूचिस्तान के इशूज़ में गुफ्तगू होती है। बहुत शुक्रिया, तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत हमारे साथ मौजूद थे लियाकत शाहवानी साहब, और आइंदा भी आपसे हम गुफ्तगू करते रहेंगे बलूचिस्तान के हवाले से, क्योंकि बलूचिस्तान पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। और जिस तरह सी पैक और गवादर की भी बात होती है, इसके हवाले से भी हम अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू जारी रखेंगे। फिलहाल प्रोग्राम में वक्त हो गया एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आकर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اب پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں ملک بوستان صاحب. یہ صدر ہیں، پریزیڈنٹ ہیں فوریکس ایسوسی ایشن آف پاکستان کے. ان سے ہم گفتگو کریں گے. ڈالر کی پرائس کے حوالے سے بڑی اسپیکولیشن ہوتی تھی پہلے کہ کچھ کہتے تھے کہ جی 200 تک جائے گا. ابھی جب ڈالر انڈر پریشر آیا اور روپی اسٹرینتھن ہونا شروع ہوا تب اور اسپیکولیشن ہونا شروع ہو گئی. اصل صورتحال ہے کیا؟ کرنسی مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے؟ گفتگو کرتے ہیں ملک بوستان صاحب سے. ملک صاحب السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام، تھینک یو. سب سے پہلے تو وہ $1 ملین کا کوشچن ہے کہ جو ڈالر ہے یہ کہاں پہ جا کر رکے گا، یہ رینج باؤنڈ رہے گا، اور ہو رہا کیا ہے، وجوہات کیا ہیں جو ڈالر کی جو موومنٹ ہے پرائس کی؟ دیکھو نمبر پہلی تو یہ کہ ڈالر انٹرنیشنل سطح بھی بہت گر رہا ہے اور پاؤنڈ یورو تمام کرنسی کے مقابلے میں گر رہا ہے. ایک تو پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ڈالر انٹرنیشنل ویک ہو رہا ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو بڑھنے کی وجہ تھی وہ آپ نے دیکھا کہ فروری مارچ میں ڈالر کا ریٹ 155 روپے تھا اور پھر بڑھ کے یہ 170 تک گیا تھا جی. اور بڑھنے کی وجہ یہ تھی کہ جو $3.5 ارب غیر ملکی سرمایہ کاروں نے پاکستان میں ٹی بل خرید کے انویسٹمنٹ کی تھی. جب پاکستان نے مارچ میں لاک ڈاؤن کیا کرونا کی وجہ سے تو وہ تھوڑے سے خوف میں پینک میں آ گئے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی تو بہت زیادہ چھوٹا سا ملک ہے اور ریزرو اس کی بہت کم ہے کہ ایسا نہ ہو گیا ڈیمانڈ کر جائے اپنی معیشت اس کی جو ہے بالکل لاک ہو گئی ہے. تو انہوں نے پینک میں آ کے $3.5 ارب جو انہوں نے اپنے خریدے اور اس کے بدلے جو ٹی بل تھے وہ فروخت کی. حالانکہ 1 سال کا ان کا ایگریمنٹ تھا لیکن انہوں نے پری میچور جو ہے انہوں نے کیے تو اس سے پاکستانی روپے پہ بڑا 2 مہینے 3 مہینے پریشر رہا اور روپیہ جو ہے 155 سے بڑھ کے 170 تک گیا. اور جو ہی ان کی یہ بائیں ختم ہوئی حکومت پاکستان نے اسٹیٹ بینک نے بڑا فراغ دلی کا مظاہرہ کیا. انہوں نے کہا جی پیمنٹ ان کو واپس کرے، اگر ہم واپس نہیں کریں گے تو پاکستان کا میچ خراب ہوگا. تو انہوں نے بر وقت ساری پیمنٹیں کر دی اور اس کے بعد ڈالر آپ نے دیکھنا آہستہ آہستہ گرتے گرتے 158 اور 160 کے قریب پہنچ چکے ہیں. اچھا ملک صاحب یہاں پہ 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو جو بیرون ملک پاکستان کی ترسیلات ہے جو پاکستانی بھیج رہے ریمیٹنسز ان میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے اور اب جو پچھلے 4-5 مہینے میں ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل $2 بلین کراس کر رہے ہیں. پھر ہماری ایکسپورٹس پہ ہونا شروع ہو گئی ہیں. امپورٹس میں جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ بھی سرپلس پہ ہے. پھر ہمارے جو ریزروز ہیں گورنمنٹ کے $20 ارب سے وہ بھی تجاوز کر گئے. تو یہ تو بڑی پازیٹیو سائنس نہیں ہے؟ اس کا کیا امپیکٹ ہو رہا ہے ڈالر کی پرائس پہ؟ دیکھو جی جب حکومت نے $3.5 ارب واپس کیے تو پاکستان کا میچ بہتر ہو تو پاکستان میں اتنی صلاحیت ہے جو بھی اگر کوئی انویسٹمنٹ کرتا ہے بر وقت پیمنٹ کی صلاحیت رکھتا ہے. تو اس سے پاکستانیوں نے جو حکومت پاکستان نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھولا ہے وہ بڑا کامیاب جا رہا ہے اور وہ آن لائن جو اوورسیز پاکستانیوں کے درینہ مطالبہ تھا کہ ہمارے بینکوں میں جب ہم پیسے بھیجتے ہیں پھر واپس جب مانگتے ہیں دیتے نہیں اور بڑی 100 اپروول لینی پڑتی ہے. تب حکومت نے آن لائن اکاؤنٹ بغیر بینک جائے آپ اپنا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں ڈیجیٹل اور جب چاہیں آپ بغیر اپروول کے واپس بھیج سکتے ہیں. تو اس سے کانفیڈینس بڑھا ہے تو اس میں بڑے پیمانے میں پاکستان میں انویسٹمنٹ آنا شروع ہو گئی ہے. اور اوورسیز پاکستانی کو جو پہلے حکومت نے اس کی پالیسیوں کو بڑا عمل دخل ہے انہوں نے بڑی اچھی پالیسیاں انٹروڈیوس کی ہے جیسے ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے انڈسٹری کو 50% یوٹیلیٹی میں سہولت دے دی ہے. اور اللہ کا شکر آج پاکستان کے 3 مہینے کے ایڈوانس ایکسپورٹ کے آرڈر بک ہیں اور 3 شفٹیں چل رہی ہیں پھر بھی آرڈر پورے نہیں ہو رہے. اور یہ 7% ایک مہینے میں پاکستان کی پچھلے 11 سال میں پہلی دفعہ 11% آپ کی جو ہے ایکسپورٹ بڑھی ہے. امپورٹ اسی طرح ہماری $60 ارب سے کم ہو کے $40 ارب پہ آ گئی ہے. تو یہ ساری چیزوں نے پاکستانی روپے کو مضبوط کیا اور پاکستان کی جو پالیسی ہیں گورنمنٹ کی ان کی وجہ سے یہ آج اللہ کا شکر ہے کہ پاکستانی روپیہ جو ہے مضبوط ہو رہا ہے اور پاکستان کے ایکسپورٹ بھی بڑھ گیا ہے اور پاکستان کے انٹرنیشنل سطح پہ میچ بھی بہتر ہو رہا ہے. اچھا ملک صاحب اگر یہ صورتحال یہی رہتی ہے تو پھر 3 months ڈاؤن دا روڈ اگلے سال کے مڈ تک 2021 میں کیا آپ کو لگ رہا ہے، فور کاسٹ کیا ہے؟ دیکھو ہمیں جو اللہ کرے لاک ڈاؤن بڑا نہ ہو تو یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن چلتے رہے. پاکستان کی جو ہے اگر ہو بھی تو پاکستان کی انڈسٹری کو بند نہیں ہونی چاہیے، چلتے رہنا چاہیے. بڑے عرصے بعد پاکستان کو تقریباً 20 سال بعد اتنے آرڈر آئے ہیں وہ بھی بنگلہ دیش انڈیا اور سری لنکا کے آرڈر جو ہے ریپلیس نہیں ہوئے پاکستان کو مل گئے. تو پاکستان کے جتنے بھی انڈسٹریز ایکسپورٹر ہے بڑا خوش ہے. تو ہمیں حکومت کو بھی چاہیے کہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی ایکسپورٹر کی ہیلپ کرے اور جتنے زیادہ ایکسپورٹ بڑھائیں گے ویلیو ایڈڈ میں آئیں گے تو پاکستان ترقی کرے گا اور یہی ترقی کا راستہ ہے. اور اب اللہ کرے پاکستان ایک وقت میں اگر 60 58 62 کی دہائی میں دیکھیں تو پاکستان ایشیا میں نمبر 1 پہ تھا جاپان کے بعد. تو وہ ایک وقت تھا یہ سنگاپور یا کورین یا چائنیز جو پاکستان آ کر اپنے دیکھتے تھے کہ پاکستان کی ترقی کا راز کیا ہے. تو آج وہ ہم سے آگے نکل گیا، آج ہم ان کی ترقی کا راز پوچھتے ہیں. نہیں ڈالر 150 پہ آئے گا نہیں آئے گا؟ نہیں آ سکتا ہے اللہ کرے. میں سمجھا دو ایک تو لا اینڈ آرڈر کا جو مسئلہ ہے حکومتوں نے جو اپوزیشن نے جب سے شروع کر دی ہے
تو اس سے جو لوگ انویسٹر تھا وہ ویٹ اینڈ سی میں چلے گیا کہ آگے چل کے جنوری میں کیا. اچھا، اور دوسرا یہ کہ کچھ دوست ممالک بھی ہیں، اگر وہ بھی پیسے اگر واپس مانگتے ہیں جو انہوں نے دیے ہوئے ہیں، اگر ہم وہ ساری پیمنٹ کر دیتے ہیں، اس سے تو پریشر نہیں آئے گا کوئی اس طرح کی چیز؟ نہیں، ہم پاکستان نے جو ہے 2 ارب سعودیہ کے دینے ہیں، 2 ارب دینے ہیں ابو ظہبی کے، وہ بیک اپ بنا لیا پاکستان کے. اس وقت 20 ارب ڈالر کے قریب ڈالر موجود ہے. تو اگر مانگ بھی لیتے ہیں تو کوئی پاکستان نے ریکویسٹ کی ہوئی ہے کہ اس کو ایکسٹینڈ کریں، تو اگر نہیں بھی کرتے تو پاکستان اس قابل ہے کہ وہ پیسے واپس کر سکتے ہیں. چلے، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. ہمارے ساتھ موجود تھے صدر ہیں فوریکس ایسوسی ایشن آف پاکستان کے. ان سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی جو ڈالر کی پرائس میں جو فلکچویشن تھی، جو 170 سے پھر واپس آیا تھا 159.60 کے ابھی رینج میں ہے، تو اس پہ بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ فیکٹرز آر ویری پازیٹیو، اور جس سے ڈالر باہر سے بھی آ رہا ہے اور لوکل جو ڈیمانڈ ہے وہ بھی سبسائڈ کر گئی ہے اور سپلائی کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے. آج کے انسائٹ میں اتنا ہی. اگلے ہفتے مزید موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے فواد خورشید کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.